قومی احتساب بیورو نیب نے مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی اور دیگر اپوزیشن پارٹیز کے رہنماؤں کی گرفتاری کے بعد اب میڈیا چینلز کے مالکان پر بھی ہاتھ ڈالنا شروع کر دیا ہے اور وزیراعظم عمران خان اور پی ٹی اے کی مخالفت کرنے والے جنگ اور جیو گروپ کے سربراہ میر شکیل الرحمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے پیچھے تہلکہ خیز حقیقت کیا ہے اور آخر انہیں کیوں گرفتار کیا گیا ہے وہ حقائق آپ کو بتاتے ہیں جو اب تک آپ سے چھپائے جا رہے ہیں اس لیے ہماری یہ ویڈیو آخر تک ضرور دیکھیں مجھے پتا ہے کہ آپ جیو کا رپورٹر ہو اور مجھے پتا ہے کہ آپ نے بات ایسی کرنی ہے میں اس سے آپ کو میں پہلے بہتر بات بتا دیتا ہوں میں یہ بتا رہا ہوں کہ خوشخبری آپ کو یہ ہونی چاہیے کہ بڑی زبردست ہم نیب کے لیے شکیل الرحمان کے اوپر پورا ہم نے تیار کی ہوئی ہے پٹیشن اس کو ہم نیب میں لے کے جا رہے ہیں شکیل صاحب کوئی ثبوت لائے ہیں یا آج بھی آئے بھائی شاید سے کام چلے گا آپ دیکھ رہے ہیں رائٹ ٹو نو کیونکہ یہی وہ جگہ ہے جہاں پہ آپ کو وہ تمام چیزیں دیکھنے اور سننے کو مل سکتی ہیں جو آج سے پہلے آپ تک نہیں پہنچی ناظرین اس سے پہلے کہ ہم اپنی ویڈیو کی طرف بڑھیں آپ سے درخواست کی جاتی ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں کیونکہ آپ کو حق ہے سب کچھ جاننے کا جو آج تک آپ نہیں جانتے دوستو نیب کے ترجمان نے جنگ گروپ کے سربراہ میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ ان پر سابق وزیراعظم میاں نواز شریف کے دوسرے دور حکومت میں 54 پلاٹ حاصل کرنے کا الزام ہے اس سے پہلے نیب لاہور نے مسلم شکیل الرحمان کو 5 مارچ کو طلب کیا تھا انہوں نے اس ضمن میں ایک سوال نامہ بھی فراہم کیا تھا جبکہ جمعرات کو نیب حکام نے میر شکیل الرحمان کو طلب کیا اور 2 گھنٹے تفتیش کے بعد انہیں گرفتار کر لیا گیا نیب دفتر میں اپنا بیان ریکارڈ کرانے کے لیے پہنچنے پر میر شکیل نے کیا کہا سنیے شکیل صاحب کوئی ثبوت لائے ہیں یا آج بھی آئے بھائی شاید سے کام چلے گا ثبوت لائیں کوئی شکیل صاحب ثبوت لائیں کوئی شکیل صاحب گرفتاری کے اگلے روز میر شکیل الرحمان کو جمعے کے روز لاہور کی احتساب عدالت میں پیش کر کے ان کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی اربوں روپوں کا اثاثہ رکھنے والے اور پاکستان کے سب سے بڑے ٹی وی چینل کے مالک میر شکیل عدالت کس طرح پہنچے اور کیا کہتے رہے یہ بھی سنیے میر صاحب بتائیے گا آپ کے خلاف جو ہے بے نامی چائے دادوں کا سراغ لگا لیا کیا کہیں گا کہ وہ آگے سر کیا یہ جائیداد آپ نے صحافیوں کے لیے گھر بنانے کی نہیں تھی جان مرکز کے لیے الزام ہے کرپشن آپ نے کہا تھا میں نیب کو ٹھیک کر دوں گا آپ یہ راستہ چھوڑ دے یار یہ راستہ
ऊपर हो जाना यार, ऊपर हो जाना। आपको मैप का फॉर्म नहीं था, हमने कहा था मैं आपको यार रास्ता दो यार रास्ता। سر لوگ آپ کے ساتھ ہیں سر، اللہ کی رحمت سے کائنات آپ کے ساتھ ہے، سب ساتھ ہیں اللہ کی سے، دنیا جانتی ہے کہ آپ انتقامی ہیں، کہ آپ سب اصل میں جی جی نوٹس آیا پہلے جی جی دو دن پہلے نوٹس آیا کہ ساری چیزیں لیا صحیح ہے نا 34 ایئرز جی جی چلا گیا میر صاحب عمران خان وزیر اعظم پاکستان۔ اب آپ کو کیس کے حوالے سے مزید حقائق بھی بتاتے ہیں کہ نیب بیورو کی طرف سے جس مقدمے میں میر شکیل الرحمان کو گرفتار کیا گیا ہے وہ سن 1986 میں لاہور کے علاقے جوہو ٹاؤن میں لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی یعنی ایل ٹی اے نے 180 کنال اراضی پر استثنا قرار دیتے ہوئے اسے ہدایت علی اور حکیم علی کے نام الاٹ کیا تھا، جبکہ اس کی پاور آف اٹارنی میر شکیل الرحمان کے پاس تھی۔ نیب کی طرف سے جاری کیے گئے بیان میں کہا گیا ہے کہ سن 1986 میں اس وقت کے پنجاب کے وزیر اعلیٰ میاں نواز شریف نے استثنا کے قواعد کو تبدیل کرتے ہوئے 55 کنال 5 مرلے اراضی ہدایت علی اور حاکم علی کے نام کر دی، جس کی اٹارنی میر شکیل الرحمان کے پاس تھی۔ اس بیان میں اس بات کا ذکر بھی کیا گیا ہے کہ کسی بھی سرکاری ہاؤسنگ سکیم میں پلاٹوں کی الاٹمنٹ قراندازی کے ذریعے ہوتی ہے، لیکن اس میں قراندازی نہیں کروائی گئی، جبکہ میر شکیل الرحمان کو مختلف مقامات پر 3 پلاٹ الاٹ کیے گئے، جن میں 33 کنال کا پلاٹ کنال بینک روڈ پر، 124 کنال کا پلاٹ سیوک سینٹر کے پاس، جبکہ 33 کنال کا پلاٹ سیوک سینٹر سے دور الاٹ کیا گیا۔ نیب حکام نے اپنے بیان میں مزید کہا ہے کہ اگر ان 55 پلاٹوں کی الاٹمنٹ میں قراندازی کروائی جاتی تو ہر ایک الاٹی کو ایک ایک کنال کا ایک پلاٹ مل جاتا۔ سوشل میڈیا پر صارفین خاص طور پر صحافی حلقوں کی جانب سے اس خبر پر تبصرے دیکھنے کو مل رہے ہیں، کچھ کی جانب سے اسے صحافت پر حملہ قرار دیا جا رہا ہے تو کچھ کی جانب سے یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ صرف جنگ گروپ ہی کیوں، کیا اس کے تانے بانے حکومت اور خاص طور پر وزیر اعظم عمران خان کی ناراضگی سے تو نہیں ملتے؟ یہ سوال ہم آپ کے لیے چھوڑے جاتے ہیں، ہمیں اس کا جواب ضرور دیجیے گا۔ مجھے پتا ہے کہ آپ جیو کا رپورٹر ہو اور مجھے پتا ہے کہ آپ نے بات ایسی کرنی ہے، میں اس سے آپ کو میں پہلے بہتر بات بتا دیتا ہوں۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ خوشخبری آپ کو یہ ہونی چاہیے کہ بڑی زبردست ہم نیب کے لیے شکیل الرحمان کے اوپر پورا ہم نے تیار کی ہوئی ہے پٹیشن، اس کو ہم نیب میں لے کے جا رہے ہیں کہ دیکھیں ایک میڈیا ہاؤس کا جو اونر ہے وہ باہر سے فنڈنگ لے کے پاکستان کی میڈیا ایجنڈا سیٹ کر رہا ہے، یہ کرائم ہے، یہ جرم ہے۔ یعنی میں اگر باہر بیٹھا ہوں، میں کسی سے بھی باہر سے پیسے لے کے پاکستان کی سلامتی کے خلاف کام کر سکتا ہوں۔ ہم نے اب نیب میں جا رہے ہیں، ہمارے پاس بڑی اچھی اچھی چیزیں مل گئی ہیں، تو انشاءاللہ یہ جیو پھر صحیح سوال پوچھیں گے میرے سے، یہ غلط سوال نہیں میرے سے پوچھیں گے۔ سب سے پہلا سوال میرا یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں میرا تعلق جیو سے نہیں ہے، سوال میرا وہی ہے کہ پولیس کی اتنی ریفارمس آپ لے کے آ گئے کے پی کے میں، آپ لے کے آ گئے سے میرا تعلق ہے، لیکن خاص صاحب سوال سن لیں، سوال تو اٹھ رہا ہے نا خان صاحب، ایک 4 سالہ بچی ہے، اس کا قاتل نہیں پکڑا گیا، آپ کی کے پی کے کی پولیس جو ہے پنجاب پولیس سے مدد مانگ رہی ہے، تو سوالیہ نشان تو لگ رہا ہے کے پی کے کی پولیس میں، خان صاحب اتنا اچھا ہو گیا تو قاتل آپ کب پکڑ کے دیں گے؟ دیکھیں وہ جیو کا جو آپ بات کر رہے ہیں، میر شکیل الرحمان انشاءاللہ وہ تیاری کر لیں، میں بڑا زبردست اس کے اوپر
मैं केस लेके आ रहा हूँ, मैं पेमरा में भी दूंगा, मैं उसमें भी दूंगा, नैब में भी दूंगा। हमारे पास इनके पास बड़े सबूत आ गए इनकी फॉरेन फंडिंग के, इंशाल्लाह आप इंतजार करें। मुझे पता है कि आप जियो का रिपोर्टर हो और मुझे पता है कि आपने बात ऐसी करनी है। मैं इससे आपको मैं पहले बेहतर बात बता